بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله بن الزبير رضي الله تعالى عنه قال: ما رأيت امرأتين قط أجود من عائشة وأسماء، وجودهما مختلف. أما عائشة فكانت تجمع الشيء إلى الشيء حتى إذا كان اجتمع عندها قسمت، وأما أسماء فكانت لا تمسك شيئا لغد. حضرني جرامي عبد اللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دو عورتوں سے بڑھ کے سخاوت کرنے والی خاتون کسی اور کو نہیں دیکھا ہے. دو خواتین ایسی میں نے پائے ہیں، دیکھے ہیں، جو بہت زیادہ سخاوت کرنے والی، بہت زیادہ صدقات و خیرات کرنے والی ہیں. اور وہ دونوں ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کی بہن اسماء رضی اللہ تعالی عنہا. یہ دونوں سگے بہن ہیں اور دونوں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹیاں ہیں، اور الحمدللہ دونوں کے دونوں کافی سخاوت کرنے والی خاتون. لیکن دونوں کے سخاوت کرنے کا انداز الگ الگ تھا. عبداللہ بن زبیر فرماتے ہیں کہ دونوں کے سخاوت کرنے کا انداز الگ تھا. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا انداز یہ تھا کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو جمع کرنے کے بعد جب ایک بڑی چیز بنتی تو اس کو اللہ کے راستے میں خیرات کر دیتے. اور اسماء رضی اللہ تعالی عنہا کا معاملہ یہ تھا کہ وہ کل کے لیے کوئی چیز اٹھا کر رکھتی ہی نہیں، جو آج ملی آج صدقہ خیرات کر دیے، جو آج ملی آج ہی صدقہ کر دیے. تو دونوں کا یہ صدقہ تو خیرات کا انداز تھا، لیکن دونوں بھی بے تحاشا اللہ کے راستے میں خرچ کیا کرتی تھی. یہ صحابہ اور صحابیات کے سخاوت کا جذبہ اور ان کی مثالیں ہیں. اور کوئی یہ بہت بڑے مالدار خاتون یہ لوگ نہیں تھیں، اس کے باوجود بھی مالداری کے علاوہ دلداری ان کے پاس بہت تھی. کیونکہ بہت سارے مالدار تو ہوتے ہیں مگر دلدار نہیں ہوتے ہیں. یہ دل کی بے نیازی اصل بے نیازی ہے، اور اسی کے تعلق سے یہ چیپٹر بھی ہے کہ اصل بے نیاز آدمی کا دل ہو تو وہ سب سے بڑا بے نیاز اور مالدار ہیں. دعا کیجیے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو دلی اعتبار سے بے نیاز بنائیں، سخی بنائیں، اللہ کے راستے میں صدقات و خیرات کرنے والے بنائیں. اللہ ہمارے صدقات کو قبول فرمائے. آمین. سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. صلی اللہ علیہ وسلم.